बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। सहरा की तपिश, अफ्रीका का जहाद किस्त नंबर 3 के साथ हाजिर हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, बहुत ही दिलचस्प और सनसनीखेज नावल आपके लिए पेश खिदमत है। आइए किस्त नंबर 3 का आगाज करते हैं। दूसरे रोज अहमद, करदाम और अनोलू कसीला के रेवड़ को लेकर निकले। अरबिया शहर से निकलकर वो शुमाल मगरिब की तरफ रेवड़ों को कोहिस्तान अतलस की तरफ ले गए थे। दरिया लागूत के किनारे पहाड़ों से घिरी हुई एक हरी भरी वादी में उन्होंने रेवड़ चरने को छोड़ दिए और खुद एक पहाड़ के ऊपर चढ़कर बैठ गए थे। थोड़ी देर बाद करदाम और अनोलो खड़े हो गए और अहमद से कहा, सिमरोन सिमरोन, तुम यहाँ बैठो, हम ये साथ वाली झाड़ियों से बेर तोड़ते हैं। अहमद खड़ा होता हुआ बोला, मैं भी तुम्हारे साथ बेर तोड़ूंगा। कल रात तो किसी ने खाना दे दिया था, रोज रोज ऐसा एहसान कौन करेगा। करदाम ने इसके कंधों पर बोझ डालते हुए कहा, तुम्हारा आज पहला दिन है, आज तुम मेहमान हो, कल से हम तुम्हें अपने साथ काम पर लगाएंगे। हम थोड़ी देर ही ये बेर तोड़ेंगे, फिर तुम्हारे साथ जंगली बकरियों का शिकार करने चलेंगे, फिर देखेंगे तुम्हारा निशाना कैसा है। करदाम और अनोलू भागते हुए करीबी झाड़ियों के अंदर जाकर बेर तोड़ने लगे थे। अहमद खड़ा होकर उदास निगाहों से माहौल को देखने लगा था। इसके चारों तरफ कोहिस्तान अतलस का संगीन सिलसिला फैला हुआ था और मशरिक और जनूब में सराय आजम का बेकरार सिलसिला था, और इसके अंदर दरिया तागूत कोहिस्तान अतलस से निकलकर एक सफेद लकीर की सूरत में मशरिक की तरफ सहरा के वस्ती शहर एने साले की तरफ जाता हुआ रास्ते ही में खुश्क हो गया था। मगरिब में कोहिस्तान अतलस का बुलंद सिलसिला दूर दूर तक फैला हुआ था। दूर शिमाल में कोहिस्तान औरास की बुलंद और नीली चोटियां दिखाई दे रही थीं। न जाने क्या सोचते हुए अहमद उदास हो गया और इन नीली चोटियों की तरफ देखते हुए उसने जख्मी और गमजदा आवाज में कहा, ऐ मेरे रब, मैं कब तक अपने माँ बाप, भाइयों और अजीजों से दूर परदेश की इन बेजमीर गुजरगाहों में धक्के खाता रहूंगा। आह मेरे सुनहरी वतन, तेरी जुदाई के जख्म मेरे दिल का खून नचोड़ते रहेंगे। ऐ मेरे वतन, इस सिमत मैं हूं और इस पार तू, और बीच में समंदर और सहराओं की दीवारें। अहमद चंद लम्हों तक गर्दन झुकाए सोचता रहा, फिर वो बुलंद आवाज में गाने लगा था, मजलूम हूं मैं, मजलूम हूं, ऐ मेरे रब, मैं मजलूम हूं। अहमद गाता रहा, लगता था कोहिस्तान अतलस में पिघला हुआ नीलम बिखर गया हो। इसकी जमजमा खां आवाज वीरानों में किसी माहिर मुगन्नी की नवा की तरह नब्जे फितरत पर असरअंदाज हो रही थी। करीब ही झाड़ियों के अंदर बेर तोड़ते हुए करदाम ने अपने छोटे भाई अनोलू की तरफ देखते हुए गमगीन लहजे में कहा, अनोलू, अनोलू, सुनो, गौर से सुनो। सिमरोन की आवाज में कैसा रस और दर्द है, काश हम इसकी कोई मदद कर सकते। फिर करदाम उठ खड़ा हुआ और कहा, आओ इसके पास चलते हैं और उसे तसल्ली देते हैं। दोनों भाई उठकर अहमद की तरफ चल दिए। करदाम और अनोलू जब अहमद से करीब गए तो बेबसी में गाता हुआ अहमद खामोश हो गया। करदाम ने करीब जाकर देखा, वो यूं उदास था जैसे कोई सितारा टूटकर समंदर में उतर गया हो। वो अफसुर्दा था, भटके हुए किसी बादल की तरह गमगीन था, सहराए वहशत में आंधियों की योरश के सामने खड़े खजूर के किसी तनहा दरख्त की तरह। करदाम ने दुख से गर्दन झुकाते हुए कहा, सिमरोन सिमरोन मेरे दोस्त, काश हम तेरी कोई मदद कर सकते। हमें तुम्हारे दुख और गम का अफसोस है, पर हाय हैफ, इन सहराओं में हम भी तुम्हारी तरह गरीबुल वतन हैं। अहमद ने लंबा सांस लेते हुए कहा, आह, गम वो आंधी है जो सहराओं को भी उड़ा ले जाए। ना जाने मेरी माँ पर क्या बीती होगी, मेरा मोहतरम बाप किस हाल में होगा, मेरे भाई और मेरा मामू कहाँ होंगे। अनोलो ने दुखते लहजे में कहा, काश दुनिया में कोई ऐसी हस्ती होती जो हम जैसे बेबस और मजलूम लोगों की मदद करती। अहमद ने फौरन संभलते हुए कहा, ऐसी हस्ती है और वो मेरा अल्लाह है। वो हर चीज पर कादिर है, हर अमल देखता है।
انولو نے کہا پھر تم اس سے مدد کی درخواست کیوں نہیں کرتے؟ احمد نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا یقین رکھو ایک روز وہ ہمیں اس جہنم سے ضرور نکالے گا۔ احمد ذرا رکا، پھر اس نے کہا میرے گلہ بان ساتھیو، اگر تم کسی اور سے نہ کہو تو میں تم سے ایک راز کہوں۔ کردام نے چھاتی تانتے ہوئے کہا تم ہم پر ہر قسم کا اعتماد کر سکتے ہو، ہم تمہیں دھوکہ نہ دیں گے۔ تمہارا راز اب ہمارا راز ہے اور ہم دونوں بھائی موت تک تمہارا ساتھ دینے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ احمد نے کہا میں نے ایک مصلحت کے تحت اپنے آپ کو یہودی کہا تھا، ورنہ میں یہودی نہیں مسلمان ہوں، لیکن تم یہاں عام لوگوں میں مجھے یہودی خیال کرنا، تم دونوں نے یہ نہیں بتایا کہ تمہارا مذہب کیا ہے۔ کردام نے ایک بار اپنے چھوٹے بھائی کی طرف دیکھا، پھر تکلیف دہ احساس میں اس نے کہا ہم بت پرست ہیں اور قدیم یونانی بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ جنوبی مصر کے اکثر لوگ بت پرست ہیں، جہاں اس صحرا کے اندر بھی لوگ دو مذہبوں میں عمل پیرا، کچھ بت پرست ہیں اور کچھ آتش پرست۔ بہرحال تم اپنے مذہب کے اصولوں سے ہمیں آگاہ کرنا، اگر وہ دل پسند ہوئے تو ہم انہیں قبول کر کے مسلمان ہو جائیں گے۔ انولو نے احمد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا آؤ کوہستان اطلس کی پہاڑی بکریوں کا شکار کریں، ان میں سے ایک کو مار کر اس کا گوشت پھون لیں، کچھ یہاں بیٹھ کر کھا لیں گے اور کچھ شام کے لیے ساتھ لے جائیں گے۔ کردام نے قریبی پڑے ہوئے ترکش اور کمان اٹھائے اور احمد کو لے کر مغرب کی طرف بڑھنے لگا۔ راستے میں انہوں نے پوچھا کیا تم تلوار چلانا بھی جانتے ہو؟ احمد نے کہا ہاں میں تلوار چلانا خوب جانتا ہوں۔ تو پھر ہمیں بھی تلوار چلانا سکھا دو۔ احمد نے کہا پچھلی رات جو کوئی گمنام ہستی ہمیں نقدی کی تھیلی دے گئی ہے اس میں سے ہم آج شام ہی شہر کے بازار سے 3 تلواریں خریدیں گے اور جہاں بکریاں چراتے ہوئے میں تم دونوں کو تلوار بازی سکھایا کروں گا، اس طرح میری اپنی بھی مشق ہو جایا کرے گی۔ تینوں باتیں کرتے ہوئے کوہستان اطلس کی ایک بلند چوٹی پر آئے اور کردام نے چلا کر احمد سے کہا سمرون سمرون ادھر نیچے ڈھلان پر دیکھو۔ احمد نے جب دیکھا تو وہاں جنگلی بکریاں چر رہی تھیں۔ احمد نے کردام سے کمان اور ترکش لے لیے اور ان دونوں سے کہا آؤ میرے ساتھ۔ جب وہ اس ڈھلان میں گئے تو جنگلی بکریاں بدک کر بھاگ کھڑی ہوئیں۔ احمد نے تیر چلا پر چڑھا کر نشانہ باندھا، پھر تاک کر مارا، تیر ایک بکری کی اگلی ٹانگ میں پیوست ہو گیا اور وہ لنگڑا کر چلنے لگی تھی۔ پھر یکے بعد دیگرے احمد نے 2 اور تیر چلا دیے اور بکری لڑکھڑا کر ڈھلان میں گر گئی۔ کردام اور انولو حیرت و استعجاب سے احمد کی طرف دیکھنے لگے تھے۔ کردام نے توصیفی انداز میں احمد سے کہا تمہارا نشانہ کیسا بے خطا ہے، کاش میں بھی تمہاری طرح اس فن کا ماہر ہوتا۔ پھر کردام اور انولو بھاگ کر ڈھلوان میں گئے اور دونوں مل کر اس شکار کی ہوئی بکری کو لے آئے تھے۔ دوبارہ وہ تینوں بکری کو لے کر اپنے ریوڑ کے پاس آئے، وہاں احمد نے انولو کے خنجر سے بکری کو ذبح کیا۔ احمد اور کردام کھال اتارنے لگے جبکہ انولو آگ روشن کرنے لگا تھا۔ جب کھال اتر گئی اور آگ روشن ہو گئی تو وہ گوشت بھوننے لگے۔ ساتھ ساتھ احمد ان دونوں بھائیوں کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے چیدہ چیدہ حالات بھی سناتا جا رہا تھا، جنہیں سن کر کردام اور انولو متاثر دکھائی دے رہے تھے۔ جنگلی بکری کا گوشت بھون کر کچھ انہوں نے کھایا اور باقی ماندہ شام کے لیے رکھ لیا تھا۔ وہاں سے اٹھتے ہوئے احمد کی نظر اچانک ایک بڑی اور بلند عمارت پر پڑی جو سیاہ پتھروں سے بنی ہوئی تھی۔ وہ عمارت کوئی معبد لگتی تھی اور عربیہ شہر سے قریب ہی گھنے درختوں کے جھنڈ میں ابھری ہوئی تھی۔ اس عمارت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے احمد نے کردام سے پوچھا کردام یہ عمارت کیسی ہے؟ یہ کسی کا محل ہے یا معبد؟ ایسا لگتا ہے گویا یہ عمارت ویران پڑی ہو۔ کردام اور انولو دونوں خوفزدہ نگاہوں سے اس عمارت کی طرف دیکھ رہے تھے۔ پھر کردام نے پریشانی سے احمد کی طرف دیکھتے ہوئے سہمی سہمی آواز میں کہا سمرون یہ کسی کا محل نہیں، ایک پرانا اور قدیم معبد ہے۔ بربروں کے بادشاہ کسیلا کے اجداد میں سے ایک شخص ایکارس تھا، اس نے یہ معبد تعمیر کروایا تھا اور اسی کے نام سے اس معبد کو ایکارس کا معبد کہتے ہیں۔ ذرا رک کر کردام نے پھر کہا یہ معبد برسوں سے ویران پڑا ہے، یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ برسوں پہلے ایک روز رومنوں کا جنگی دیوتا مارس دریا لاغوت سے نکل کر اس معبد میں داخل ہوا تھا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ غضب کی حالت میں تھا اور کسی بات پر خفا تھا۔ جب سے وہ اس معبد میں داخل ہوا لوگوں کا کہنا ہے کہ جو بھی اس معبد کی طرف جاتا ہے مارا جاتا ہے۔ کئی لوگ اس معبد کی طرف
मार्स देवता को देखने गए, लेकिन इन सब की लाशें माबद के इर्द-गिर्द दरख्तों पर लटकती नजर आई थीं। अहमद ने हैरत से करदाम की तरफ देखते हुए पूछा, क्या ये बर्बर भी रोमन देवताओं को मानते हैं? करदाम ने हमदर्दी से अहमद की तरफ देखते हुए कहा, हाँ, इनमें से अक्सर रोमन देवताओं की पूजा करते हैं। इन पर रोमनों का बहुत असर है। कभी इन सारे इलाकों पर रोमनों की हुकूमत थी। अब भी शुमाल मगरबी अफ्रीका के वसी इलाकों पर रोमनों की हुकूमत है। यहाँ कसीला के शहर अरबिया में भी काफी रोमन है। इस शहर से बाहर जनूब और मगरब में दो बड़ी बड़ी छावनियों में कसीला के लश्कर रहते हैं और रोमन उन्हें जंगी तरबियत देते हैं। अहमद खड़ा चंद लम्हों तक सोचता रहा, फिर दोबारा उसने पूछा, इनके कितने देवता हैं? कुरदाम ने एक आर्स के कदीम माबद की तरफ देखते हुए कहा, इनके कई देवता हैं, जिनमें से कुछ के नाम मुझे आते हैं। इनका सबसे बड़ा देवता जुपिटर है। ये देवताओं का देवता है और उसकी हैसियत यूनानियों के देवता ज़्यूस जैसी समझी जाती है। इनका जंगी देवता मार्स, रोशनी का देवता मिथ्रास, मकानों का देवता लार हैं। इसके अलावा इनकी कुछ देवियां भी हैं, जैसे उमा देवी, ये बड़ी गजबनाक देवी है। दूसरी डायना है, ये चांद, फितरत और शिकार की देवी है और इसकी हैसियत यूनानी देवी अर्तमिस जैसी है। इनकी सबसे हसीन, खूबसूरत और दिलपसंद देवी विक्टोरिया है। ये फतह और खुशहाली की देवी है और यहाँ के लोगों में बहुत महबूब और मकबूल है। करदाम ने चौंकते हुए कहा, और हाँ, मैं भूल गया, इनका एक देवता मरकरी भी है और यूनानी देवता हर्मस की तरह ये तिजारत और पैगाम रसानी का देवता है। करदाम के खामोश होने पर अहमद कुछ देर खड़ा सोचता रहा, फिर वो इन दोनों भाइयों को अपने मजहब की तबलीग करने लगा था। शायद वो इन दोनों को इस्लाम की हकीकत से रोशनास कराने का तहैया कर चुका था। इस रोज शाम होने पर जब वो रेवड़ को हाँकते हुए बाड़े में लाए, तो दारोगा यहूदत का बेटा फ्रेस भागता हुआ बाड़े में दाखिल हुआ और अनोलो को मुखातिब करके पूछा, ये तुमने कपड़े में लपेट कर क्या चीज उठा रखी है? अनोलो ने सहमी सहमी आवाज में कहा, ये भुना हुआ गोश्त है। फ्रेस ने अपने पूरे जिल्लादीपन में कहा, इसका मतलब है आज फिर तुमने एक बकरी नुकसान कर दी। कद्दाम ने फौरन अपनी भाई की वजाहत करते हुए कहा, हमने रेवड़ की बकरी का नुकसान नहीं किया, तुम गिन सकते हो। ये हमने कोहिस्तान अतलस की एक जंगली बकरी शिकार की थी, उसका गोश्त भूनकर आधा हमने खाया और आधा बचा लिया था। फ्रेस ने भिन्ना कर कहा, तुम में से कोई शिकार करना और तीर हदफ पर मारना नहीं जानता, फिर ये बकरी तुमने कैसे और क्यों कर शिकार कर ली? बाड़े में अब कई दूसरे लोग भी आ जमा हुए थे। इनमें फ्रेस का बाप यहूदत, कसीला के महल का यहूदी खाजिन आमोस, कुछ पहरेदार और बच्चे भी शामिल थे। अहमद ने अपने गले में लटकती कमान अपने हाथ में लेते हुए कहा, मैं हदफ पर तीर मारना जानता हूं। तुम किसी चीज की तरफ इशारा करो, अगर मेरा चलाया हुआ तीर सनसनाता हुआ उसे छेद न डाले तो जो चोर की सजा वही मेरी सजा। फ्रेस ने आगे बढ़कर अहमद के मुंह पर तमाचा मारते हुए कहा, तुम कल आए हो और आज इस कदर बातें बनाने लगे हो? जवाब में अहमद ने कमान दोबारा कंधे से लटकाकर फ्रेस के मुंह पर तमाचा दे मारा था। फ्रेस आगे बढ़ा और अहमद को कमर से पकड़कर जमीन पर पटक देना चाहा, लेकिन अहमद ने अपने बाजू फैलाकर फ्रेस की गिरफ्त को ढीला कर अपना आप बचा लिया था। फिर दोनों एक दूसरे से गुथ कर लड़ने लगे थे। अचानक फ्रेस ने एक पत्थर उठाकर अहमद के कंधे पर दे मारा, जिससे वो लड़खड़ा गया। फ्रेस ने फौरन आगे बढ़कर इसे गिरा लिया और उसकी छाती पर सवार हो बैठा। यहूदत ने आगे बढ़कर फ्रेस को बाजू से पकड़कर अलहदा किया। अहमद भी खड़ा हो गया और अपने कपड़े झाड़ते हुए इसने गुस्सीली आवाज में फ्रेस को मुखातिब करके कहा, खुद पर काबू रखो और अपने आप में रहो। लड़ाई का ये खेल मेरे साथ खेलोगे तो हार जीत भी होगी। तेरी और मेरी उम्र का फर्क अभी तुम्हें मुझ पर मुसल्लत किए हुए है। वक्त गुजरने के साथ ये फर्क खत्म हो जाएगा और तुम मेरी गिरफ्त में होगे। यहूदत बाजू से पकड़कर फ्रेस को अपने घर ले गया। अंदर से इसकी माँ भी निकल आई थी। यहूदत ने अपनी बीवी और फ्रेस की माँ को मुखातिब करके कहा, इसे समझाओ कि इस नए आने वाले अरब लड़के से लड़ाई झगड़ा न किया करे। ये बालिग है जबकि वो अभी नाबालिग। आज वो इसके हाथों पिट जाता है, लेकिन मुझे खदशा है कि कल को वो बड़ा होकर इसकी खाल उधेड़ देगा। फ्रेस ने गुस्सीली आवाज में कहा, ए बाप, इसे क्यों कर जुर्रत हो सकती है कि मुझे मारे? मैं इससे ताकतवर हूं।
یہودت نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، میں آنے والے وقت سے ڈرتا ہوں بیٹے، جب وہ بڑا ہو کر ضبط کا غلاف اور اپنی ذات کا لبادہ اتار پھینکے گا۔ اس روز وہ برسوں کا جمود توڑ دے گا اور اپنی زندگی کی پوری تمازت سے وہ تیرے لیے حالات کا جبر، سوچوں کا طوفان اور زندگی کا عذاب بن جائے گا۔ فریس نے بھنا کر کہا، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، میں اس کی ہڈیاں توڑ کر اسے اپاہج و مفلوج کر دوں گا۔ وہ جوان ہو کر بھی مجھ سے طاقتور اور زوردار نہیں ہو سکتا۔ یہودت نے پھر سنجیدگی سے کہا، سب کچھ ہو سکتا ہے بیٹے، لڑائی کے دوران میں نے اس کے چہرے پر اپنی جوانی کی طرف بھاگتے ہوئے ایک جلاد اور قاتل کی سی سنگینی دیکھی تھی۔ وہ ایک ایسی راکھ ہے جس کے نیچے چنگاریاں ہیں، جو کبھی بھی سلگ کر شعلے کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ یاد رکھو وہ عرب ہے اور میں عرب کی فطرت کو خوب جانتا ہوں۔ اگر تم اس سے پیار کرو گے تو وہ کتے کی طرح تمہارا وفادار رہے گا، اور اگر تم عرب سے دشمنی رکھو گے تو وہ اونٹ کی طرح کینہ پرور بن کر اپنا انتقام لے گا۔ میں اپنی جوانی کے دور میں چند عرب تاجروں میں رہا ہوں، وہ بات بات پر تلوار کھینچ کر لڑنے مرنے کو تیار ہو جاتے تھے۔ اپنے اس تجربے کی بنا پر میں تمہیں سمرون کے ساتھ صلح کا برتاؤ کرنے کی تلقین کرتا ہوں۔ کل کو تم اس محل کے داروغہ بنو گے، اس طرح وہ تمہارا متی اور فرمانبردار بن کر رہے گا۔ فریس نے کہا، میں آپ کے تجربے کو غلط ثابت کر دوں گا۔ میں طاقت اور جبر سے اسے اپنا متی بنا کر رکھوں گا۔ اگر اس عرب نے میرے سامنے سرکشی کی تو میں اسے مست اونٹ کی طرح نکیل ڈال کر اپنے ضبط اور نظم میں رکھوں گا۔ فریس اپنی ماں کا بازو پکڑ کر کمرے میں چلا گیا اور آموز سوچوں میں کھو گیا تھا۔ احمد فریس سے لڑائی کے بعد کردام اور انولو کے ساتھ اپنی کوٹڑی کی طرف جانے لگا تو کسیلا کے یہودی خازن آموس نے اسے پکارتے ہوئے کہا، سمرون، سمرون، رکو، میری بات سنو۔ احمد رک گیا۔ آموس قریب آیا اور بڑی شفقت سے اپنا ہاتھ احمد کے کندھے پر رکھتے ہوئے اس نے انتہائی مہربانی سے کہا، اے اجنبی فرزند، میرا نام آموس ہے اور میں کسیلا کا خازن ہوں۔ تمہاری طرح میں بھی عرب ہوں اور یہودی مذہب کا پیروکار ہوں۔ احمد نے چونک کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ کب سے یہاں ہیں؟ آموس نے پیار سے اس کا کندھا دباتے ہوئے کہا، میں عرب کے شہر یزرب کا رہنے والا ہوں۔ جب مسلمانوں نے اس شہر پر قبضہ کر لیا تو میرا باپ وہاں سے بھاگ کر یہاں کسیلا کے باپ کے پاس چلا آیا۔ کسیلا کا باپ میرے باپ کا جاننے والا تھا، کیونکہ تجارت کی خاطر وہ اکثر ادھر آیا کرتا تھا۔ کسیلا کے باپ نے اسے اپنا خازن مقرر کر دیا۔ جب وہ مر گیا تو اس کے بیٹے کسیلا نے بھی میرے باپ کو اپنا خازن بنائے رکھا۔ 10 برس گزرے، میرا باپ مر گیا، اب میں کسیلا کا خازن ہوں۔ آموس نے ذرا چپ رہ کر اور زیادہ ہمدردی سے کہا، بیٹے، میں جانتا ہوں ان کا آلود فضاؤں میں اٹھتی لہر کی طرح تم پر مظالم ہوتے رہیں گے، لیکن تم انہیں صبر اور پرخلوص کرب کے ساتھ برداشت کرتے رہنا۔ ایسا کرو گے تو سانچوں میں ڈھل کر کندن ہو جاؤ گے۔ اس روز دھندلی فضاؤں کے آسیب مٹ جائیں گے اور وقت اپنے تمام دل پسند مناظر کے ساتھ تمہاری گرفت میں ہوگا۔ احمد نے چھاتی تانتے ہوئے کہا، اس بدیسی سرزمین کے اندر میں ہمت نہیں ہاروں گا۔ یہاں کے حالات مجھے میری حیات کو مرتعش کر کے مجھے شکست سے دوچار نہ کر سکیں گے۔ ایک روز میں جبر کرنے والوں کے لیے عذاب بن کر برسوں گا اور وہ میرے سامنے کھوکھلے تنے کی طرح کھڑے ہوں گے۔ آموس اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر مسکراتا ہوا چلا گیا۔ احمد کردام اور انولو کے ساتھ جب اپنی کوٹڑی میں آیا تو اس نے دیکھا وہاں کھانے کے علاوہ اس کے لیے ایک نیا لباس بھی رکھا پڑا تھا۔ احمد سوچوں میں کھو گیا۔ پھر کردام اور انولو کے ساتھ اس نے کھانا کھا کر نیا لباس پہن لیا اور بازار جا کر وہ اپنے لیے تلواریں، ڈھالیں، کمان اور تیر لے آئے تھے۔ اب وہ ہر وقت رات کو باڑے میں جنگی قواعد کی مشق کرتے اور دن کو کوہستان اطلس کی وادیوں میں گھڑ سواری میں مہارت حاصل کرتے۔ اس طرح وقت تیزی سے گزرتا رہا۔ کوئی ہر روز صبح و شام احمد اور اس کے ساتھیوں کے لیے کھانا رکھ جاتا تھا۔ اس نے اس راز کو جاننے کی کئی بار کوشش کی، لیکن وہ یہ جاننے میں ناکام رہا کہ کھانا اس کے لیے کون چوری چھپے رکھ جاتا ہے۔ بہرحال احمد سمرون کے نام سے پردیس کا دکھ اور فریس کی مار سہتا رہا اور وقت پر لگا کر اڑتا رہا۔ بنو کندا کے عرب مصر میں آ کر فرعونوں کے شہر منف کے قریب خوب آباد ہو گئے تھے۔ خیموں کی زندگی ترک کر کے انہوں نے اپنے لیے گارے اور پتھر کے پختہ مکان بنا لیے تھے۔ منف کے کھنڈرات کے ارد گرد انہوں نے بنجر پڑی ہوئی زمین کو بھی آباد کر لیا تھا۔ احمد کے باپ حشم اور ماموں ہرسم نے بھی وہاں آ کر کھیتی باڑی شروع کر دی تھی۔
انہوں نے 2 اونٹ خرید لیے تھے جن سے وہ زمین کو جوتتے تھے۔ ایک روز حشم اور ہرثم کھیتوں میں ہل چلانے کے بعد جب گھر واپس آئے تو انہوں نے دیکھا احمد کی ماں میسا اپنے گھر کے سین میں بیٹھی بین کرتی ہوئی رو رہی تھی۔ وہ بار بار اپنا چہرہ آسمان کی طرف اٹھاتی اور غم کی تاریک چادر میں لپٹی اپنی آواز میں کہتی، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو مجھے کیوں بھول گیا؟ میری دعا سن، تو صدف کو موتی اور پتھر کو گوہر دیتا ہے۔ میرا بیٹا مجھ سے ملا، میرا احمد مجھے واپس لوٹا۔ امیسا کے ارد گرد احمد کے بھائی شیبان اور خصیب اور اس کی منصوبہ تروب کھڑے تھے۔ وہ تینوں خود بھی رو رہے تھے اور امیسا کو سنبھالنے کی کوشش بھی کر رہے تھے۔ اپنے اونٹوں سے جو یہ اور پلان اتارنے کے بعد حشم بن بکر اور ہرثم بن لیث بھی وہاں آ کھڑے ہوئے۔ چند لمحوں تک ویران کھڑے ہوئے منظر دیکھتے رہے، پھر حشم نے آگے بڑھ کر امیسا کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کب تک احمد کو پکارتی رہو گی اور کب تک یوں اپنا آپ چھوڑ کر روتی رہو گی؟ امیسا نے ایک نظر اپنے شوہر پھر بھائی پر ڈالی اور چٹیل میدانوں کی طرح ویران آواز میں کہا، تم دونوں نے اپنے آپ کو اپنی ذات کے حصار میں بند کر کے اپنے ہونٹوں پر مہر لگا کر دل کو پتھر کر لیا ہے۔ تم دونوں اسے بھولتے جا رہے ہو، لیکن میں سورج کے اجالے اور رات کے سناٹے میں اس کی سلامتی اور واپسی کی دعائیں مانگتی رہوں گی۔ ایک نہ ایک دن فاصلے اور دوریاں کٹ جائیں گی، یادوں کی آوازیں لوٹ کر آئیں گی اور احساس کی تشنگی ختم ہو جائے گی۔ امیسا کی باتوں پر حشم بن ابی بکر کسی بوڑھے پیپل کی طرح اداس ہو گیا اور تڑپ کر اس نے کہا، امیسا، امیسا، یہ تمہاری بھول ہے۔ احمد میری خوشبو، میری نمی اور میری روشنی ہے۔ اس کے بغیر میں بے باس پھول، خشک کنواں اور ایسا چراغ ہوں جس میں تیل ختم ہو گیا ہو۔ خدا کی قسم، اس کے بغیر میں اپنی زندگی کا ایام بڑے کرب اور انتہائی دکھ سے گزار رہا ہوں۔ میں کل ہی اس خانقاہ کی طرف جاؤں گا جہاں ہمارے کارواں پر ڈاکوؤں نے شبخون مارا تھا۔ ہو سکتا ہے احمد دوسرے بچوں کے ساتھ اس خانقاہ میں لوٹ آیا ہو۔ اس کے علاوہ اس خانقاہ کے راہبوں کو میں کہہ کر آیا تھا کہ میں ان کے پاس آتا جاتا رہوں گا۔ حشم جب خاموش ہوا تو ہرثم نے آگے بڑھ کر امیسا کو مخاطب کر کے کہا، اے میری بہن، احمد تو مجھے تم دونوں میاں بیوی سے زیادہ عزیز ہے، اس لیے کہ وہ میرا بھانجا ہی نہیں، میری اکلوتی بیٹی کا منسوب بھی ہے۔ اس کی یہاں موجودگی میں اپنے آپ کو اس چوراہے پر کھڑا دیکھتا ہوں جہاں سے کئی راستے بلندیوں اور رفتوں کو جاتے تھے، لیکن اب اس کے بغیر میری حالت مفلس کے اس جھونپڑے جیسی ہے جس کی چھت اور دیواریں تیز طوفانوں کا شکار ہو گئی ہوں۔ امیسا نے حشم اور ہرثم کی حالت دیکھ کر اپنے آپ کو سنبھال لیا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور ان دونوں کے لیے کھانا نکالنے لگی تھی۔ دوسرے روز حشم بن ابی بکر صبح سویرے کھجور کے پتوں سے بنے ہوئے چھپر تلے اپنے گھوڑے پر زین ڈال رہا تھا۔ ہرثم، امیسا، شیبان، خصیب اور تروب اس کے ارد گرد کھڑے تھے۔ گھوڑے کا تنگ کسنے کے بعد اس نے اپنی کمر سیدھی کی اور ہرثم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہرثم، ہرثم، میں جلدی لوٹنے کی کوشش کروں گا۔ میری غیر موجودگی میں شیبان اور خصیب کو ساتھ لے کر جو زمین بچ گئی ہے اس میں بیج ڈال دینا۔ سب مل کر دعا بھی کرنا کہ میرا بچہ مجھے مل جائے۔ کاش ہم نے وادی طویٰ میں پڑاؤ نہ کیا ہوتا تو میرا بیٹا مجھ سے چھن نہ جاتا۔ نیچے جھک کر حشم بن ابی بکر نے شیبان، خصیب اور تروب کو پیار کیا، پھر اس نے ہرثم سے مصافحہ کیا، آخر میں ہمدردی اور درد مندی کی ایک نگاہ اس نے اپنی بیوی امیسا پر ڈالی اور گھوڑے پر سوار ہو کر وہ گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ بستی کے اندر وہ گھوڑے کو درمیانہ روی سے چلاتا رہا، لیکن باہر نکل کر اس نے گھوڑے کی رفتار تیز کر لی تھی۔ فرعون کے کھنڈرات کے باہر اپنے شہر منف کے کھنڈرات میں سے گزرتے ہوئے حشم نے اپنے گھوڑے کی رفتار بالکل سست کر لی تھی۔ فرعون کے ان کھنڈرات کو بڑی عبرت اور سبق آموزی کے ساتھ دیکھنے لگا تھا۔ ذرا آگے بڑھ کر حشم بن ابی بکر نے اپنے گھوڑے کو روک لیا اور نیچے اتر کر وہ ایک محل نما عمارت کے کھنڈرات کو بڑے غور سے دیکھنے لگا تھا۔ یہ کھنڈرات دلوکا کے طلسمی مکان کے تھے۔ حشم تھوڑی دیر تک ان کھنڈرات میں گھوم پھر کر متاثر ہوتا رہا۔
दोबारा वो अपने घोड़े पर सवार हुआ, उसे एड़ लगाकर शुमाल मशरिक के रुख पर सरपट दौड़ाने लगा था। एक रोज सुबह ही सुबह हशम वादी तुआ में दाखिल हो रहा था। उसने देखा जबल सीना के दामन और वादी तुआ में दूर दूर तक खैमे नस्ब थे। ऐसा लगता था वहां किसी लश्कर ने पड़ाव कर रखा हो। इन खैमों के अंदर से जगह जगह धुआं उठ रहा था। शायद वो लोग अपना सुबह का खाना तैयार कर रहे थे। हशम ने इस लश्कर से दूर रहकर और एक लंबा चक्कर काटकर जबल सीना की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया था। अपने घोड़े को सर पर दौड़ाता हुआ वो कोहिस्तान सीना पर चढ़ा। कैथरीन की खानकाह के सामने वो अपने घोड़े को रोककर नीचे उतर गया। घोड़ा इसने हरी हरी घास चरने को खुला छोड़ दिया और खुद वो खानकाह में दाखिल हुआ। खानकाह के राहब और राहबाएं अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ थे। हशम खानकाह के रईस इसी बूढ़े राहब की तरफ बढ़ा जिससे हरसम के साथ एक बार पहले भी वो मिल चुका था। करीब जाकर हशम ने एहतराम मलूज रखते हुए पूछा, ए मुकर्रब राहिब, क्या आपने मुझे पहचाना? राहिब चंद लम्हों तक गौर से हशम को देखता रहा, फिर इसके बूढ़े होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई और इसने इस बात में अपना सर हिलाते हुए कहा, यकीनन मैंने तुझे पहचान लिया। तुम अपने बेटे की तलाश में एक बार पहले भी मुझसे मिल चुके हो। मुझे अफसोस है अरबों के अगवा होने वाले बच्चों में से कोई भी लौटकर इधर नहीं आया। हशम की गर्दन झुक गई और वो किसी बूढ़े पीपल की तरह उदास और गमजदा दिखाई देने लगा था। इसके चेहरे पर फासले और दूरियों की गर्द और आंखों में बेबसी और मायूसी की धूल उड़ने लगी थी। दोबारा राहब की तरफ देखते हुए उसने खस्ता और नीम जान हालत में कहा, मैं अंधेरे में उम्मीद की एक किरण लेकर आया था। आह, मुझे मायूसी हुई। राहब ने इसे तसल्ली देने की खातिर कहा, हिम्मत करो, वक्त के साथ जुदाई के ये जख्म भी भर जाएंगे। हशम की हालत इस मुसाफिर की कहानी जैसी हो गई थी जिसका दामन तार तार हो चुका हो। फिर इसकी सिसकती आवाज बंद कमरे में लजती सदा की तरह सुनाई दी, मेरी हालत इस आवारा बदरी जैसी है जिसे पानी की तलाश हो। काश मैं अपने बेटे की हिफाजत कर सकता। जुदाई के जख्म जरूर भर जाएंगे पर दाग तो बाकी रहेंगे। राहब ने इसकी हिम्मत बंधाते हुए कहा, हौसला रखो, कभी न कभी तुम्हारा बेटा जरूर तुम्हें मिलेगा। तुम एक तवील सफर करके आ रहे हो, आओ यहाँ लेट कर आराम कर लो, मैं तुम्हारे खाने का बंदोबस्त करता हूँ। हशम राहब के सामने बैठते हुए बोला, नीचे वादी शुएब में कोई बहुत बड़ा लश्कर खैमातन है। क्या तुम लोगों को खबर है कि वो लश्कर किसका है? राहब ने संजीदा होते हुए कहा, वो लश्कर मुसलमानों का है, दमिश्क की तरफ से आया है और अफ्रीका की तरफ जाएगा। इसका सिपह सलार उक्बा बिन नाफे है और ये लश्कर अफ्रीका फतह करने का इरादा रखता है। राहब खड़ा होता हुआ बोला, तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए खाना लाता हूँ। राहब खानकाह के अंदर चला गया। हशम उठकर खानकाह के चश्मे पर हाथ मुंह धोने लगा था जबकि करीब ही इसका घोड़ा घास चर रहा था। एक रोज सपहर के करीब हशम बिन अबी बकर मायूस और नामुराद घर लौटा था। उस वक्त हरसम, अमीसा, दोनों बहन भाई शैबान, खसीब और तरूब के साथ सेहन की खजूरों तले बैठे बातें कर रहे थे। शैबान ने भागकर अपने बाप के घोड़े की बाग पकड़ ली थी। हशम ने इसे घोड़े की बाग देकर टूटी हुई सी आवाज में कहा, शैबान, शैबान, इसकी जैन मत उतारना बेटे। शैबान घोड़ा लेकर वहीं खड़ा हो गया। इतनी देर तक अमीसा भी उठकर करीब आ गई थी और मजरू सी आवाज में पूछा, क्या अहमद के मुतालिक कुछ खबर मिली? हशम की गर्दन झुक गई और लरजती बिखरती आवाज में उसने कहा, अफसोस, मैं कल नाकाम लौटा हूं, लेकिन इसके साथ मैं एक इरादा भी कर चुका हूं। हमारा एक लश्कर जिसका सिपह सलार उक्बा बिन नाफे है, अफ्रीका पर हमलावर होने जा रहा है। इस लश्कर ने वादी शुएब में कयाम कर रखा था और मैं दरियाए नील तक इस लश्कर के साथ आया हूं। मैं बाहर ही बाहर चला जाता लेकिन मैंने तुम लोगों से मिलना जरूरी समझा। मैं इस लश्कर के साथ जाऊंगा और अपने रब की राह में जहाद करने के अलावा अफ्रीका के गुमनाम इलाकों में अपने बेटे को भी तलाश करूंगा। अमीसा इसके इस इरादे पर कुछ उदास हो गई थी। हशम ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, यह मेरा पुख्ता इरादा है और इसमें कोई तब्दीली ना होगी। मैं अभी यहाँ से रवाना होऊंगा, हो सकता है मेरा यही इरादा मेरे बेटे के मिलने की वजह बन जाए। अमीसा की गर्दन झुक गई और वह तरूब का हाथ पकड़कर घर के अंदर चली गई थी। दोनों ने मिलकर इसके लिए ज्यादा राह तैयार कर दिया था। थोड़ी देर बाद हशम बिन अबी बकर अपने घर से निकलकर दरिया नील के किनारे किनारे शुमाल की तरफ अपने घोड़े को सरपट दौड़ा रहा था। शाम होने से पहले ही पहले वो लश्कर में शामिल हो गया था। सामीन नाजरीन, सहरा की तपिश अफ्रीका का जहाज किस्त नंबर 3 का यहाँ इख्तिताम हुआ।
ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ میرے آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو تاریخی پہلوؤں سے آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔